انسان فانی و حادث است، نه تا پیدا کیا گیا پیدا کر کے جو اللہ نے اس کے لیے زندگی میں ایام مقدر کیے ہیں، اتنے دن گزار کر جدھر سے پایا گیا ادھر واپس ہو جاتا. اسی لیے ہمیں کے لیے جب جب کوئی سرسائے ظاہر کرتا ہے ہم مسلمانوں کو تعلیم دی گئی ہے کہ پڑھتے ہیں اللہ کیا ہے، ہم خود مالک نہیں ہمارا مالک تو ہے، اس سب چوک کر جانا ہے. یہ میں سب کہتا ہے کہ تم یقین کرو تم نے جانا ہے، یہاں اکیلے ٹھوک کے نہیں بیٹھا ہوتا، چار دن اچھے اچھے لینے سے میں ہوں کوئی نہیں پتا کب چلا چلا جانا. اور یہ سب دنیا کی فانی ہے مٹ جان جاتی ہے. انسان کو امن کرتا ہے، کام کرتا ہے، خدمت کرتا ہے، جس کو اللہ کی عطا سے اپنا مال سمجھتا ہے. اللہ دیتا اللہ ہی ہے، مومن یہ سمجھتا ہے اللہ کی عطا سے اسے ضرور ہے، مجھے مکان ملا، مجھے گاڑی ملی. اس کے متعلق قرآن پاک کا ایک اصول بتاتا ہے کہ ذہن میں پختہ کر لو ما عندک من جنت، جو تمہارے پاس ہے کھانا ہو جائے گا. جو اللہ کے راستے میں گھر کر دیا وہ باقی رہنے والا. یہ مسئلہ ہے، یہ مدرسے جو تینوں کے سر پر سب سب کا ہاتھ پھیرنا، بیواؤں غریبوں کی دادرسی کرنا، بیمار بھی بیمار پرسی کرنا، غم زدہ انسان کی دل جوئی کے لیے اس کی مدد کرنا، یہ سچی کی باقی رہنے والی جو یہاں سے چل کر قیامت قبر پر اور قبر سے قیامت تک کام آنے والی ہوتی ہوں گی. تو میں ساری چیزوں کو احاطہ کر دیا ہے، ان میں سے خاص طور پر مسجد اور مدرسہ. مدرسہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے قرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور اس سے اثر اثر میں فکر اور دوسرے علوم، ان کی خدمت کی جائے. یہ باقی رہنے لگے، یہ جہاں پر بیٹھے ہیں کل کس کی میری بیٹھے شاہ شاہور چودھری برادران نے خریدا، ان کی ہو گئی. لیکن جب جس سن کے بنیاد رکھا اور جس جب ایک مسلمان نے یہاں پر نماز ادا کر دی، اب ان کی ملکیت نے اللہ کی ملکیت. اب یہ خادم ہے، یہ چودھری نہیں، یہ بچہ کے خادم ہے، مالک نہیں. جہاں ان مالداروں کو اس مسجد میں آنے کا حق ہے، وہاں پھٹے کے پرانے کپڑے مزدور پہننے والوں کو تو یہ مسجد کے آنے میں کسی غریب آدمی، کسی معذور آدمی، کسی دکھی آدمی پرانے میلے کپڑے پہننے والے کو روک نہیں سکتے. یہ کیا کیا اللہ کا ڈر ہے، یہ سب کی ہوتا ہے. اور یہ باقی رہنے والا ہے ہمیشہ کے لیے کام کام کرنا. اور ادارہ وہ علم نافع ہے. اور آپ بارہ علماء کرام سب طرح کرو کہ نبی پاک کا فرمایا انسان ہر بھی جائے گا اگر علم نافع چھوڑ جائے تو جب جاتا علم کا سلسلہ جاری رہتا ہے اس کی قبر میں اس کا کامل اور اضافہ ہوتے رہتا ہے.
یہ پھر جس کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سارے ادا کر دیا اور سب سے اولاد سارے ان کے لیے نیک عمل کرتی ہے، دعا مانگتی ہے، جب تک وہ کام کر رہی ہوتی ہے اس کے لیے بخشش ضرور ہے۔ اس مسجد کی اپنی روٹی ایک عرصہ سے نمازیں جاری ہیں، خطیب سے بہن ہیں، بچے ہیں، اللہ تعالیٰ کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ جہاں اندر بچوں کے حفظ قرآن، فقہ و حدیث، عالم فاضلہ کا درس ہوگا اور بچوں کے ذریعے سے جتنا بچوں کی اصلاح ہوتی ہے اتنے بالغ کا ذریعہ ہوتا ہے۔ ماں بہن سے وابستہ ہوتا ہے بچے کی پہلی گود، پہلا مرتب ماں کی گود، اس مقصد سے جو سیکھ جاتا ہے لوری ماں دیتی ہے ذکر کی، تو جب بچے کے کام میں پہلے سے ذکر آتا ہے کہ بڑا بڑا ہے اس کی زبان پر اللہ کا ذکر چاہیے، جب تک اور ذکر اس کار کی بات ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کا تعالیٰ ان کے لیے عزت اور بخشش کا کام کرتا ہے۔ بات کرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ یاد کر کے انسان ایک دن اپنا عمل ہو کہ یا رسول اللہ، آدمی جب ڈر جاتا ہے اب نیا کام کبھی نہیں کرتا، جب تک زندہ تھا وضو کرتا تھا، اس نے اپنے پاس کپڑے پہنتا تھا، اللہ پڑھتا، اب جب جب مر کے آیا لوگ اس کی نماز پڑھتے ہیں وہ نماز، جب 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 اللہ مگر دین ایک صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ سے سب سے عام چیز تو اللہ کا گھر کا جہاں جہاں نماز نماز پڑھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ اسپتال بنا رہے ہیں، تعلیمی ادارہ بنا دیا ہے، وہ صدقہ جاری رکھتا ہے، یہ اس کے لیے ترقی بخش رکھتا ہے۔ اور ان جرم دفعوں میں دہلی چوک چوک جس سے لوگ نہ بول رہے ہیں وہ قبر میں آتا ہے، لیکن اس کو اس کا ثواب دس سال سال بیس سال سال اگر وہ علم کا سلسلہ ایک ہزار سال تک جاری ہے تو ایک ہزار سال پہلے مر گئے تھے ان کو بھی اس کا ثواب مل رہا ہوگا۔ اللہ کے رحم میں انقطاع نہیں ہے، اس کا سلسلہ آگے جا جاری رہے گا۔ اور علم اور صالحین والا دل صالحین جن کو اللہ جن کو اولاد دے اور صالح دے کہ اولاد صالح کے عمل کا ثواب والدین کا ملتا ہے، صالح کے جانچ اولاد ہو جو ماں باپ کے لیے بخشش دعا مانگے اور جو دعائیں کی مانگے وہ ماں باپ کے لیے بخشش کر سکتے ہیں۔ اور اولاد مومن کی ابھی کلمہ نہیں پڑھا، مومن کی اولاد کلمہ نہیں پڑھا، درود ہی پڑھا، نہ توحید کا پتا، نہ رسالہ کا بچہ پتا، ایک دل کا بچہ پیدا ہوا چونکہ آل ایمان کے گھر پیدا ہوا فطرت میں پیدا ہوا اس لازم ایمان پر پیدا ہوا، اگر ایک دل کا بچہ بن جائے وہ ماں باپ کے لیے بخشوں کا ذریعہ ہو جائے، اس لیے ہم نے والدہ اللہ مجھے سب سال مانتے ہو بچوں بچوں کے بچہ چس کریے بچہ ہو یا بچے ہو میرے بچہ کہنے سے یاد اولاد بچہ ہو بچے ہو ان کے لیے چس کا حاضر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بلکہ حدیث ہی آتا ہے کہ جو چھوٹی عمر میں بلکہ صرف جو بچہ گر گیا ماں کے پیٹ سے مومن کا وہ اس وقت تک جنت میں نہیں جائے گا جب تک ماں باپ کو بخشوان لے، اللہ سے آگے جھگڑ پڑے گا
وہ اللہ سے جھگڑا نہیں کر سکتا, نماز کیا لے گا. اللہ جب مجھ پر کر کے آیا تو میرے ماں باپ نے کر کے اس لیے اولاد دعا مانگی ربنا اغفر لی پھر کیا کہتے ہیں والے بار پر لکھنینا جب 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 حدیث میں آتا ہے ایک مومن اچھا اچھا صالح تھا بخشا ہوا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت میں اس کا درجہ بنا کر گناہ گاروں کے گناہ بخشے جاتے ہیں اور صالحوں کے درجے میں ترقی ہوتی ہوگی. جو گناہ تھے میں اترتا ان کا گناہ میں اترتا اور جو اجلے تھے وہ استری کرنے سے اور چمک جاتا ان کا روشن چمک جاتا بڑھ جاتی ہے درجے معلوم ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کا درجہ معلوم کرتا ہے. وہ کہتے ہیں یا رب انا لی حاضر اللہ یہ میرے مجرا کہاں سے ہو سکتا اب میں نماز تو پڑھی نہیں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی فرمایا بے اس اخبار والے میرے کے حق کا تیری اولاد نے تیری بخشش دعا مانگی اللہ کے کرم کر کے درجے کو بلند کر اللہ ہمارے کرنے والا ہم درجہ چڑھ فرماتا ہے جہاں اس الفاظ کی نہ بول دیا اس کا ذکر بھی ہو گیا مسجد کا بھی آ گیا مدرسے کا بھی آیا ان کا بھی ذہن تھوڑا تھوڑا ہوتا چلا گیا اور ساتھ آخر میں یہ بتاؤ کہ یہ اچھے جو کام کرتے ہیں ایسے ضرور ہوتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما احد عندنا یذل الا وقد کرمنا جس کا بھی ہم پر احسان یعنی جس نے بھی مسلمانوں کے ساتھ احسان کیا بھلا کیا خدمت کی الا وقد کرمنا ہم نے سب کا بدلا دیا ابو بکر کی اس خدمت کا بدلا اللہ کیا ہو گیا اللہ کام نے دے دیا صدیق بنا دیا تربت میں جگہ دے دیا اور تربت میں کیسے نظر نبی رسول کا ایک ایک کرم کرم ایسا کرم کیا. امام راضی رحمت اللہ تعالیٰ تفسیر کبیر میں لکھتے ہیں سورہ کہف کی تفسیر ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب عمر بن خطاب ان کی والد پر سر ہے فرمایا جنازہ پڑھ کر فارغ ہوئے کہ ان کے جنازے سے میت کو اجرا سے اجرا جو سب اجرا اور یہ وہ اجرے ہیں جو مقدس ہیں جن کا قرآن پاک میں ذکر آتا ہے تین نظرین جنابین کا من براء الحجرات کے اکثر ہم لا لا کرو یہ وہ پاکیزہ ہیں ہم حضور نہیں ہیں ان حضروں کے مرکز کس اور وہ حجرہ جہاں آپ دیکھیں بخدا اچھے ملے جتا ہے ملکوں کا اٹھ رہتا ہے کوئی جب جب کا ہے کوئی شہیدوں کا ہے کوئی صدیوں کا ہے کوئی نبی پاک اور فرق اس کا اس طرح کا ہر طرح کا ہے جہاں سے کہتا ہے کہ کسی کا حاضر ابو بکر میں اس پر سب کہتا ہوں وہ اشارت کا یہ اشارت کا حاضر ابو بکر یس آدم کا حضور یہ آپ کا گھر ہے ابو بکر ہے اندر آنے کے لیے جانا ہوتا ہے اسی کے گھر کے بغیر یہاں جانا نہیں چاہیے اور مجھے یہ سب خواب نہیں سننا ہے تو ان کو جانا کے بغیر کیسے جاؤ حاضر ابو بکر یس آدم کا یہ ابو بکر ہے آپ سے اندر آنے کے لیے اجازت مانگ رہا ہے صحیح صحیح صحیح
بلکہ میں یہ کہوں میرا ذوق یہ نہیں ہے کہ تربت کا مسجد ہے. وہ زندہ ہے, تو زندہ ہے بندہ, تو زندہ ہے بندہ, میرے جس کے حالت سے چم چار جا رہا ہے. وہ زندہ ہے وہ کیا ہوا فرمایا آواز آئی آؤ سے لو حبیب دوست کو اس سے حبیب کو حبیب سے ملا دو اور جو شیخ دروازہ کھول دو کہ دروازے آپ اور آپ کے آپ کے مہمان کو اکثر کرتا ہوں اور ایسے ایسے ان کا مال اچھی طرح جو وہ بہت بہت بڑا ہو رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ بلکہ اگر کسی غریب کو آج ہم کھجور کا ٹکڑا بھی دے دو تو جم جم یہ بھی جم جم سے غریب کرو اور دعا کرو جو مدرسہ ہے حبیبہ زمزنا اللہ اس کو بھی تعلیم کا گوارہ بنائے اور وہاں پڑھنے والے بچیاں زیور رستہ جہاں کر ماری اور بچہ اچھا ان شاء اللہ سوچیں گے تاکہ ہم حالات بہتر ہوں گے لوگوں کی تعلیم کی طرف توجہ ہو اس لچن بھی بچوں کے لیے بھی حفظ قرآن کا درس قائم کریں ان شاء اللہ. ایک لڑکی چھوٹی ہے ایک تکبیر چھوٹی ہے اللہ تعالیٰ مطالعہ اس لچن کی خدمت میں اس کا ذرا میں رکھ لوں خدمت میں وہ کرے